पहले सिम एक्टिवेट तो करा लीजिए। एक्टिवेट? जी हाँ, अब हर नई चैनल और टॉक शॉप और डीजू सिम को पहले एक्टिवेट करें। यानी आप अपनी इसी नई सिम से 789 डायल करें और अपनी सिम फौरन खुद एक्टिवेट करें। ये एक और मुश्किल नहीं, ये आप ही के तहफ्फुज़ के लिए है। पीटी की हिदायत के मुताबिक अब आपको अपनी हर नई सिम खुद एक्टिवेट कराना होगी। टेंशन क्या है, 789 डायल करो और करा लो सिम एक्टिवेट। अस्सलाम वालेकुम टेलीनॉर। एक्टिवेशन के लिए अपना CNIC महफूज मोबाइल कनेक्शन, दूर हर टेंशन। टेलीनॉर द स्मार्ट कॉल। यूफोन दे रहा है अब सिर्फ ₹2 में 3 मिनट। ये तो हो गया तकरीबन 66 पैसे का 1 मिनट है। अब तो आदत सी है इनको 3 मिनट बात करने की। सारा गाना गाओगे क्या? ₹2 में 3 मिनट। ये यूफोन ने तो मुझे मेरी नानी का जमाना याद दिला दिया। बात छोटी पे बिल बड़ा और ना ही दूसरे नेटवर्क के रेट। ये समझौता क्यों करें? सिर्फ जायज के साथ कवरेज, क्वालिटी और रेट पे नो समझौता। जायज। किचन सीक्रेट्स के रिवायत मसाले, खानों की रिवायत को मिला जायके का सीक्रेट। मैट्रेस sleep is as precious as a diamond. Dolce Vita. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। कराची शहर के मुतालिक एक आम तासुर जो है, क्योंकि मेरा ताल्लुक पंजाब से, मेरा ताल्लुक लाहौर से, वहाँ पे ये है कि जी कराची कमाने का शहर है। ये इट्स बिजनेस सेंटर, यहाँ जाओ पैसे कमाओ और आ जाओ। तो आज तक किसी ने ओन तो किया नहीं है। आपको क्या प्रॉब्लम हुई थी? आप कराची को कहते रहे कि जी मेरा शहर है और मैंने यहाँ काम करना। वेल आपने जितनी आसानी से ये वाली बात कर दी कि आज तक किसी ने ओन तो किया नहीं है, बड़े इसलिए कि आपका ताल्लुक पंजाब से है लोकमान भाई। अगर मैं ये बात करूं यहाँ पर तो कल के अखबार में 10 हेडिंगें लगी हूं हमारे खिलाफ कि जी कराची को कोई ओन नहीं करता, कैसी बात कर रहे हैं। ठीक है, अजीब बात हो जाएगी। हकीकत यही है जो आप कह रहे हैं कि कराची इज दी कैश काउ। हर आदमी यहाँ पर है, उसको शेल्टर है। पाकिस्तान के हर कोने से लोग यहाँ पर आकर रोजी मिल रही है यहाँ पर, और पाकिस्तान में बड़ा कंट्रीब्यूशन है। कराची इज द गेटवे टू द सेंट्रल एशियन कंट्री, कराची इज द गेटवे टू अफगानिस्तान एंड अपर पाकिस्तान। और कराची में पिछले 60 सालों से अगर आपके मुल्क में 2 सी पोर्ट्स हैं, अगर पाकिस्तान में तो दोनों सी पोर्ट्स आपके कराची में ऑपरेशनल है। तीसरा आपने अभी गवादर बनाया जो कि अब तक ऑपरेशनल नहीं है। तो कराची इज दी गेटवे टू दी होल सेंट्रल एशियन कंट्री एंड पाकिस्तान। हम इसे रेवेन्यू यूनियन कहते हैं पाकिस्तान का। और कराची में सबको सहारा देता है कराची में आकर लोग बने रह रहे हैं, घरों को पाल रहे हैं। बट जो ओनरशिप आनी चाहिए कराची के लिए, वो ओनरशिप अनफॉर्चुनेटली जो है वो कराची के लिए नहीं। जब देने की बात आती है, ओन करने की बात आती है, तो फिर हम टुकड़ियों में बढ़ जाते हैं। हम कहते हैं कि जी हम फलां हैं। मेरा ये ख्याल है कि शायद मैं लोगों को ब्लेम नहीं देता। गवर्नमेंट का रवैया ऐसा रहा हो कि लोगों ने देखा कि जब यही ओन नहीं कर रहे तो हम क्यों ओन करें। हमने भी 3 सालों तक ये ओनरशिप का नारा नहीं लगाया। 2 साल 2.5 साल पहले तक हमने ये बात किसी से कुछ नहीं कही। मुझे भी जब मैं पहली दफा जब मैं नाज़िम बनकर आया तो मेरे भी बहुत सारे एडवाइजर्स ने और इंटेलेक्चुअल्स ने और बहुत सारे जो बुकरात और सुकरात सारे, उन्होंने यही हमें आके मशवरा दिया कि जी आप अपनी वाइब क्रिएट करने के लिए आप कैंपेन चलाएं, आप हफ्ता सफाई मनाएं, आप हफ्ता ट्रैफिक बनाएं, आप हफ्ता एग्रीकल्चर, आप हफ्ता ग्रीनरी मनाएं, आप एनवायरमेंट बनाएं। मैं ये सोचता था, एक आम जहन मैं यहीं का पला बड़ा हूं कि फर्ज करें कि हफ्ता ट्रैफिक आप मना रहे हैं और सिग्नल्स हमने जो देखा बचपन से बड़े हो गए। कराची में हम देखते हैं कि जनाब वो ट्रैफिक पुलिस वाला कैंप लगाकर सिग्नल के साथ बैठा होता है और 1 हफ्ते तक वो अनाउंसमेंट कर रहा होता है। ऐसा होता है ना शहरों में, और सिग्नल के साथ वो बैठा हुआ है और वो अनाउंसमेंट, और वो हमें ट्रैफिक के कानून बता रहा होता है, लेक्चर दे रहा होता है जब हम रोड पर ट्रैफिक सिग्नल पे अगर रुके हुए हैं। अब अगर मैं एक आम जहन का आदमी हूं, एवरेज किस्म का, तो अगर मैं किसी सिग्नल पे मोटर बाइक फर्स्ट करें, मैं अगर ड्राइव कर रहा हूं, अगर मैं वहां पे किसी सिग्नल पे रुका हूं रेड लाइट पे, और अगर कोई मुझे गवर्नमेंट का आदमी ये बैठकर ये बता रहा है कि जी मुझे रेड लाइट नहीं क्रॉस करनी चाहिए, मुझे कानून की पासदारी करनी चाहिए, मुझे ये करना चाहिए, मुझे वो करना चाहिए, तो मेरा एक आम जहन ये सोचेगा कि यार ये गवर्नमेंट
مجھے اتنی ساری تلقین کر رہی ہے, نصیحتیں کر رہی ہے, میں گورنمنٹ کا جو کام ہے وہ تو گورنمنٹ کر نہیں رہی. میرے گھر پہ پینے کا صاف پانی آ نہیں رہا, میرے بچے گٹر ملا پانی پی رہے ہیں. میرے گھر پہ جو ہے وہ میری ماں, میری بیوی, میری بہن جو ہے وہ گٹر کے پانی میں کھڑے ہو کر اپنی جو ہے امور خانہ داری نبھا رہی ہے. میرے گھر کے آگے کچرا پڑا ہوا ہے. میں آفس جاتا ہوں تو 4 گھنٹے میں آفس جاتا ہوں, 4 گھنٹے میں واپس آتا ہوں, آدھے گھنٹے کا سفر. میں اپنے بچے کو اگر گورنمنٹ ہسپتال لے کر جاتا ہوں تو وہاں پہ نہ لال گولی ملتی ہے, نہ لال شربت ملتی ہے, نہ وہاں پہ ڈاکٹر موجود ہے. میں اپنے بچے کو پیلے اسکول, کالے اسکول, لال اسکول ایجوکیشن میں تعلیم حاصل کرواتا ہوں. تو میں جو ہے وہ ایز اے پیرنٹ, ایز اے فادر, ایز اے پیرنٹ, میرے ذہن میں یہ انفیریئر کمپلیکسٹی رہتی ہے کہ میرا بچہ اس گورنمنٹ کے اسکول سے نکلنے کے بعد کسی پرائیویٹ اسکول کے بچے سے اپنی ریئل لائف میں کمپیٹ نہیں کر پائے گا. تو جو گورنمنٹ کے کام ہے, گورنمنٹ نے یہ تو میرے لیے کیا نہیں سارا, جو اس کی بیسکس ہے 7 سالوں میں. اور یہ مجھے بیٹھ کر جو ہے وہ گورنمنٹ کا آدمی مجھے کہہ رہا ہے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اس ٹریفک کو. تو اگر میں ہوں نا مصطفیٰ کمال, اگر کھڑا ہوا وہاں پہ موٹر سائیکل پہ, تو میں تو اگر وہ کہے گا مجھے کہ یہ ریڈ لائٹ نہیں کراس کرنی تو میں ریڈ لائٹ کراس کر کے دکھاؤں گا اس کو کہ میری بغاوت جو ہے وہ یہیں تک چلتی ہے ریڈ لائٹ کراس کرنے میں. تو آپ بیکم ریبیلیس. تو میں ریکارڈ کر رہا ہوں کون کون ریڈ لائٹ کراس کر رہا ہے. میرے پاس ایویڈنس آ رہا ہے, یہ تاریخوں میں نے نکال دیا ریکارڈ. دیکھیں آپ دین کامن مین ہیو بیکم ریبیلیس کہ جی گورنمنٹ اس کو جو بولے گی اس کا الٹا ہی کرنا ہے. تو میں تو ریڈ لائٹ کراس کروں گا, اس لیے کہ میری بغاوت اتنی چلتی ہے. اس لیے ایک منٹ, اس لیے میں نے 2 سالوں تک اپنے لوگوں سے یہ کہا کہ کچھ نہیں بولو, لوگوں کو کچھ بولنے کی ضرورت نہیں, ایکشن مسٹ اسپیک لاؤڈر دین ورڈ. اور جب ہم لیٹ دم فیل کہ ہم ان کی کیئر کرتے ہیں, کہ جب وہ رات میں اگر سو رہے ہیں تو میں رات بھر کھڑے ہو کر ان کی صبح کو بہتر کرنے کے لیے کام کر رہا ہوں. اف یو ڈو دیٹ اینڈ دین یو ٹیل سم تھنگ ٹو دا پیپل آف کراچی, دے ول لسن ٹو یو. اینڈ الحمدللہ آج وہ ٹائم ہے کہ آج میں کراچی والوں کو کچھ کہتا ہوں تو میری بات سنتے. اچھا, مجھے دیکھیں, آئی ایم اے گریٹ بلیور ان ہیومن لائف. ان فیکٹ آئی ایم اے گریٹ بلیور ان اینی فارمز آف لائف. میں آپ سے جو سوال کرنے لگا ہوں یہ ذرا سا لوڈیڈ کوشچن ہے. میں آپ کے کوئی بھی کوشچن تھینک یو لوڈیڈ ہی ہے. سوال کروں لوگوں کو یہ ہضم ہی نہیں ہوتا. آپ کو لوڈیڈ ہی ہے ہمیشہ سے, میں نے جب سے دیکھا لوڈیڈ ہی ہے. اب میں آئی کم فرام اے پلیس پنجاب میں جہاں پہ ہمارے پاس ہالی ووڈ لک لائکس بڑے ہیں. آپ نے چودھری نثار علی صاحب کو کتنے لوگ جانتے ہیں؟ گڈ. ہی لکس لائک اے ویری فیمس ہالی ووڈ آرٹسٹ. مسٹر بین آپ نے دیکھا؟ سیریس, ہی لکس لائک مسٹر بین اینڈ مسٹر بین از اے بگ آرٹسٹ. گیو اے بگ ہینڈ ٹو چودھری نثار پلیز. لوڈیڈ کوشچن میرا اس لیے, چودھری صاحب کا میں نے ویسے ہی ذکر کر دیا, اس لیے تھا کہ میں لاہور میں جب یہ اخبار پڑھتا رہا ہوں کچھ سال پہلے کہ 40 لوگ مر گئے. ایک ہوا واقعہ کہ جی کوئی 25 لوگ مر گئے. تو ایک سٹیج یہ آ گئی کہ 18-20 لوگ اگر کراچی میں مرتے ہیں رائٹس میں تو وہ صرف ایک نیوز آئٹم ہے, اینڈ نتھنگ مور دین دیٹ. آئی مین کراچی میں 18-20-22 لوگوں کا مرنے کی کوئی بڑی بات نہیں ہے. اب خدا نہ خواستہ لاہور میں یا اس سے گرد و نواح میں یا اسلام آباد میں یا مری کے مضافات میں اگر ایک دھماکہ ہوتا 3-4 لوگ بھی شہید ہوتے ہیں, ہلاک ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا وہ جائز ہے یا یہ ناجائز ہے. واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ ایوری بڈی از مووڈ. واٹ از دا ریزن کہ جو 68% ہب آف آپ کی اکانومی ہے, آپ کا ریونیو جنریشن دے رہا ہے سب کچھ, وہاں پہ ہم اتنے ایز اے گورنمنٹ بھی آج تک بے حس ہوئے ہیں ان ٹرمز آف سینسٹیوٹی. دیکھیں, مجھے آج تک یہ سمجھ میں نہیں آئی یہ بات کہ ہمارا دشمن کون ہے. میں اس بات کو کہنے میں بالکل مجھے کوئی جھجک نہیں ہے کہ میں سمجھتا ہوں, اینڈ آئی مسٹ بی رانگ, بٹ لیٹ می جسٹ سے کہ ہم سے بڑا ہمارا دشمن کوئی اور نہیں ہے. باہر والا کوئی ہمارا دشمن نہیں, ہم ہی اپنے یہ ملک والے. ہم افتخار چودھری کی تصویر تو نہیں دیکھ رہے, ہم ہی ہمارے دشمن ہیں, ہم ہمارے دشمن ہیں, ہم خود اپنے دشمن ہیں اس ملک کے, ہمارا کوئی اور دشمن نہیں. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں, آپ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر ایک میں کہتا ہوں کہ آپ اگر مفاد پرست بھی ہیں اور سیلفش بھی ہیں, اگر میں گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں تو گورنمنٹ اگر سیلفش ہے تو گورنمنٹ کو بینگ اے سیلفشنس, آپ اگر یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس جو کیش کا ہو, گورنمنٹ کیسے چلتی ہے؟ گورنمنٹ کی ایڈمنسٹریشن تو پیسوں سے چلتی ہے نا, اکانومی سے چلتی ہے, ورنہ اچھی بری گورنمنٹ کچھ نہیں ہوتی. اکانومی ڈرائیو کرتی ہے اس کی اچھائی اور برائی. آپ کے پاس پیسے ہوں گے
تو ہی آپ کام کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, آپ سر کے بل کھڑے ہو جائیں, کام تو نہیں ہوگا. تو جو آپ کا ریونیو انجن ہے, جو آپ کی بیک بون ہے اکانومی کی, یہ کون ہوگا, کیسی ایڈمنسٹریشن ہوگی کہ وہ اس بیک بون کی ہی پروٹیکشن نہ کرے یا اس کو اون نہ کرے. نمبر 1. آپ بات کرتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی, میں بات کرتا ہوں پروونشل گورنمنٹ کی. آئی ایم ناٹ بلیمنگ اینی بڈی, پلیز ڈونٹ ٹیک می رانگ کہ خدا نہ خواستہ میری کسی پروونشل گورنمنٹ سے نہیں بنتی, نہیں سر نہیں, ایوری بڈی از ریسپیکٹیبل, میں سب کی عزت کرتا ہوں. لیکن میں فیکٹ بتا رہا ہوں آپ کو کہ چیف منسٹرز جو ہے وہ سندھ کے, چاہے وہ آج کے ہوں, پہلے کے ہوں, اور شاید آنے والا بھی ہو, کبھی بھی سندھ کے چیف